میں ایشین سے اپیل کرتی ہوں، مجھے انصاف چاہیے، آپ لوگوں سے جوڑتی ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے انصاف چاہیے، میرے شوہر کو آگے کہاں ہے پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، اس کو کہاں لے کے گئے پتہ ہی نہیں چل رہا ہے، ایشین سے میں بولتی ہوں مجھے انصاف چاہیے، چھوٹے چھوٹے دو بچے ہیں میرا، میرے شوہر کہاں ہے پتہ ہی نہیں، اس کو کہاں لے کے گیا مجھے پتہ